الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على أفضلهم وخاتم النبيين محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وقال تبارك وتعالى هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا وقال تبارك وتعالى وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي محترم صدر مجلس اور معزز سامعین ہر شخص جانتا ہے کہ سیرت النبی کا موضوع بہت وسیع الذیل بھی ہے اور وسیع الاطراف بھی اور ظاہر ہے کہ کسی ایک گفتگو میں بشرطے کہ وہ گفتگو نتیجہ خیز بھی ہو بابانی بھی ہو مربوط بھی ہو اور کچھ عملی رہنمائی بھی اپنے اندر رکھتی ہو سیرت کے کسی ایک موضوع اور عنوان کو معین کرنا ضروری ہے. میں نے اپنی آج کی گفتگو کے لیے سیرت نبوی علیہ صاحب الصلاۃ والسلام کا انقلابی پہلو بطور موضوع اختیار کیا ہے. اس کا سبب یہ ہے کہ ہر دور کی کچھ اصطلاحات ہوتی ہیں. اگر بات ان اصطلاحات کے حوالے سے ہو تو سمجھ میں آتی ہے، اگر ان سے صرف نظر کرتے ہوئے پچھلے ادوار کی اصطلاحات کے حوالے سے گفتگو ہو تو ایک کمیونیکیشن گیپ پیدا ہوتا ہے کہ بات کرنے والا اپنی جگہ کچھ اور کہہ رہا ہوتا ہے اور سننے والے اس سے کچھ اور سمجھتے ہیں. تو اگرچہ انقلاب کی اصطلاح قرآن مجید کی نہیں، یہ لفظ حدیث نبوی میں بھی وارد نہیں ہوا، لیکن ہمارے اس دور کا آپ کو معلوم ہے کہ یہ ایک ایسا لفظ ہے کہ جو مختلف مواقع پر زبانوں پر آتا ہے، اور ادھر کچھ عرصے سے اس لفظ کا بہت چرچا ہے. یہ دور کے جس میں ہم سانس لے رہے ہیں، اس میں ایک تو انقلاب فرانس، اس کا بہت شہرا ہے، اس لیے کہ اس کے نتیجے میں نوع انسانی ملوکیت کے دور سے نکل کر جمہوریت کے دور میں داخل ہوئی. دوسرا ایک بہت بڑا انقلاب جو ہماری اسی صدی میں آیا، وہ روس کا بولشویک ریولیوشن، اشتراکی انقلاب، جس کی کوکھ سے بیسیوں انقلاب جنم لے چکے ہیں، اور اس کے نتیجے میں اس دنیا میں وہ نظام ظہور پذیر ہوا جو اس وقت میرا اندازہ یہ ہے کہ روح ارضی کے نصف سے زائد پر قائم ہے.
پھر بالکل ریسنٹلی آپ کو معلوم ہے کہ ایک انقلاب ایران میں آیا جسے اسلامی انقلاب کا نام دیا گیا، اور اس نے اس میں ہرگز کوئی شک نہیں ہے کہ ایک مرتبہ پوری دنیا کو ہلا کر رکھ دیا. وہ انقلاب پائیدار ثابت ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، آیا اس کے انقلابی عمل میں جو ناگزیر تقاضے ہوتے ہیں وہ پورے ہوئے یا نہیں ہوئے، یہ بالکل مختلف موضوع ہے، اس پر مجھے اس وقت بات نہیں کرنی. میں صرف توجہ دلا رہا ہوں کہ پوری دنیا میں یہ مانا گیا ہے کہ روس کے انقلاب کے بعد حقیقی معنی میں اگر کوئی انقلاب آیا ہے اس دنیا میں تو وہ یہی انقلاب ایران. شاید آپ حضرات کے نگاہوں سے کچھ ایسی چیزیں بھی گزری ہوں کہ ایک رائے یہ ہے کہ پاکستان میں بھی اگر واقعتاً ہم چاہتے ہیں کہ اسلامی نظام قائم کیا جائے تو اس کے لیے بھی ناگزیر ہے کہ انقلابی طریقہ کار کو اختیار کیا جائے. یہ ہے وہ اسباب کہ جن کی بنا پر میں نے آج یہ طے کیا کہ تعلیم یافتہ لوگوں کی اس مجلس میں اس مسئلے پر سنجیدگی سے غور ہو کہ انقلاب کسے کہتے ہیں، انقلابی عمل کس شے کا نام ہے، اس کے مدارج کیا ہیں. اور چونکہ مجھے پورا یقین ہے، علی وجہ البصیرت میں یہ بات کہہ رہا ہوں کہ انقلابی عمل کی کامل ترین مثال پوری انسانی تاریخی میں سیرت النبی علیہ صاحب الصلوۃ والسلام سے ہمارے سامنے آتی ہے. لہذا میں نے اس سیرت النبی کے جلسے کو اس موضوع پر گفتگو کرنے کے لیے موضوع خیال کیا. میں سب سے پہلے تو یہ چاہوں گا کہ تین الفاظ ہیں، ان کے علیحدہ علیحدہ مفہوم کو اپنے ذہنوں میں معین کر لیجیے. دیکھیے، بعض کام ہوتے ہیں جنہیں اصلاحی کام کہا جاتا ہے، مصلحین، ریفارمرز. ایک عمل وہ ہے جسے ہم سیاسی عمل کا نام دیتے ہیں، دی پولیٹیکل پروسیس، اور تیسری اصطلاح ہے انقلاب. ان تینوں کے مابین فرق و تفاوت یہ ہے کہ اگر کسی خطے زمین میں، کسی ملک میں جو نظام قائم ہو، کسی فرد یا جماعت یا گروہ کی یہ رائے ہو کہ وہ بحیثیت مجموعی صحیح ہے، صرف جزوی خرابیاں ہیں، تو ان کو دور کرنے کے لیے اصلاحی کوشش ہوگی. لوگوں کو سمجھایا جائے گا، ذرائع ابلاغ سے ان میں جو خامیاں ہیں، جو کمیاں ہیں، معاشرتی سطح پر ہیں، لوگوں کے اخلاق میں ہیں، لوگوں کو شہریت کی ذمہ داریوں کا علم نہیں ہے، ان تمام چیزوں کے لیے کوششیں ہوگی. یا شادی بیاہ کی رسومات کا ایک تومار ہے، لوگوں نے اپنے آپ کو رسومات میں جکڑ لیا ہے، ان کے پھندے سے لوگوں کو نکالنے کے لیے جد و جہد ہوگی. ان تمام کوششوں کو ہم کہیں گے اصلاحی کوششیں، اس لیے کہ جو نظام ہے بحیثیت مجموعی اس کے بارے میں رائے یہ ہے کہ وہ درست ہے. اسی طرح اگر یہ خیال ہے کہ نظام درست ہے، صرف اس کو چلانے والے ہاتھ غلط ہیں، تو ان چلانے والے ہاتھوں کو بدلنے کے لیے جو پروسیس اختیار کیا جائے گا وہ سیاسی عمل ہوگا. لیکن اگر خیال یہ ہو کہ بحیثیت مجموعی نظام ہی غلط ہے، یہ عمارت اپنی بنیاد ہی سے کج ہے، تو ظاہر ہے کہ ایسے صورتحال میں نہ اصلاحی کوششیں مفید ہوں گی، نہ سیاسی عمل جو ہے نتیجہ خیز ہوگا، بلکہ وہاں ایک انقلابی عمل کی ضرورت ہے.
میں مثال دوں، امریکہ کی دو بڑی بڑی پارٹیز ہیں، ریپبلکنز ہیں، ڈیموکریٹس ہیں. ان دونوں کے نزدیک جو امریکہ میں نظام قائم ہے اس کے بارے میں کوئی اختلاف نہیں. ریپبلکنز بھی اس کو تسلیم کرتے ہیں کھلے دل سے، اور ڈیموکریٹس بھی تسلیم کرتے ہیں. اب ان کے مابین اگر کوئی اختلاف ہوتا ہے تو بعض ڈیٹیلز میں جا کر، بعض فروعات میں، لہذا ان کے مابین طے ہو جائے گا مسئلہ الیکشن کے ذریعے سے کہ عوام جس کو ووٹ دے وہ حکومت بنائے اور اپنی اس جو بھی رائے ہے اس کے مطابق پالیسی چلائے. اسی طرح ہندوستان میں دو بڑی پارٹیز، لیبر پارٹی، کنزرویٹوز. انگلستان میں جو نظام قائم ہے وہ ان کے مابین مابہم نظام نہیں ہے، اس کے بارے میں اختلاف نہیں. اختلاف ہو سکتا ہے امیگریشن پالیسی کے بارے میں، کوئی ٹیکسیشن کے بارے میں، تو علیحدہ علیحدہ منصور بن جائیں گے، الیکشن ہوگا، جس کو زیادہ ووٹ مل جائے وہ حکومت بنائے اور اپنی پالیسی چلائے. لیکن فرض کیجئے کہ انگلستان میں یا امریکہ میں کچھ کمیونسٹ ہو، ان کے نزدیک وہ نظام ہی غلط ہے، وہاں کوئی جزوی اصلاح سے کام نہیں بنے گا، ان کی رائے میں اس پورے نظام کو بدل کر ایک نیا نظام قائم کرنا ہے، تو اس کے لیے ظاہر بات ہے کہ نہ کوئی اصلاحی کوشش مفید ہوگی نہ سیاسی عمل نتیجہ خیز ہوگا، انہیں ایک انقلابی عمل اختیار کرنا. یہ انقلابی عمل کیا ہوتا ہے؟ میں چاہوں گا کہ بہت تھوڑے وقت میں اس کی بھی وضاحت کر دوں تاکہ وہ پس منظر ہمارے ذہن میں بن جائے کہ پھر ہم سیرت النبی کا مطالعہ کر سکیں علی صاحب الصلاۃ والسلام، کہ وہ سارے مراحل کس طرح حضور کی حیات طیبہ میں پورے ہوئے. کسی بھی انقلابی عمل کے لیے سب سے پہلے ضرورت ہے کہ ایک انقلابی نظریہ ہو، ایک انقلابی فلسفہ، اس فلسفے اور نظریے کی اشاعت ہو، اس کو پھیلایا جائے، لوگوں تک پہنچایا جائے. دوسرا سٹیپ یہ ہوگا کہ جو لوگ اسے قبول کر لیں ان کو منظم کیا جائے، اس لیے کہ انقلاب لانا جو ہے وہ بغیر ایک منظم جدوجہد کے ممکن نہیں. کوئی موب جو ہے، ہجوم، کبھی انقلاب نہیں لایا کرتا. ہجوم کے نتیجے میں تخریب تو ہو سکتی ہے، نقشے بگڑ سکتے ہیں، بن نہیں سکتے. ایک انتہائی منظم قوت کی ضرورت ہوتی ہے کسی انقلاب کو بالفعل برپا کرنے. تیسرا مرحلہ یہ ہوتا ہے کہ ان لوگوں کی تربیت کی جائے، وہ جو انقلابی کارکن ہیں ان کی ٹریننگ انتہائی ناگزیر ہے، اور ظاہر بات ہے کہ جس نوعیت کا انقلاب لانا پیش نظر ہے اسی کی مناسبت سے ان کی تربیت ضروری ہے. اگر انقلاب صرف مادی ہے تو مادی تربیت کافی ہو جائے گی، اور اگر جو نظام آپ لانا چاہتے ہیں اس میں اخلاقیات اور روحانیات کا بھی کوئی پہلو ہے تو ان کارکنوں کی اخلاقی اور روحانی تربیت بھی ناگزیر ہوگی. اگر اس تربیت میں کوئی کمی رہ گئی تو جو انقلاب آئے گا وہ مطلوبہ انقلاب نہیں ہوگا، بلکہ محض ایک تبدیلی آ جائے گی. اگر آپ کے پیش نظر کوئی ایسا نظام لانا ہے کہ جس کے اخلاقی اور روحانی ڈائمنشنز ہیں، تو جو ورکرز ہو اس کے لیے، جو اس انقلاب کو برپا کرنے والی طاقت ہو، اس کی اپنی تربیت انہی خطوط پر ہونی چاہیے. ان تین کو تو میں کہتا ہوں کہ یہ ابتدائی یا تمہیدی مراحل ہیں. اس کے بعد تین مراحل اور ہیں، لیکن ان تینوں کے لیے جامع عنوان ہوگا تصادم. میرے بعض الفاظ سے ذرا آج چونکیے نہیں، گھبرائیے نہیں، موضوع ہی ایسا ہے کہ مجھے یہ الفاظ استعمال کرنے پڑیں گے. ظاہر ہے کہ ایک نظام کو آپ غلط سمجھتے ہیں، اسے بے خوب ان سے اکھاڑنا ہے، ایک اور نظام وہاں قائم کرنا ہے، تو یہ عمل بغیر تصادم کے ممکن نہیں. لیکن اس تصادم کے اب تین مراحل ہیں.
پہلا مرحلہ ہر انقلابی عمل میں آپ کو یہ نظر آئے گا کہ جیسے ہی وہ انقلابی دعوت شروع ہوتی ہے اس ماحول کی طرف سے تشدد اور پرسیکیوشن کا آغاز ہوتا ہے، اس لیے کہ جو نظام قائم ہے وہ اپنا تحفظ کرنا چاہتا ہے، اس نظام کے ساتھ ویسٹڈ انٹرسٹ ہے، مفادات ہیں، چودراہٹیں ہیں، سیادتیں ہیں، قیادتیں ہیں، مراعات یافتہ طبقات، پریولیج کلاسز ہر نظام کے ساتھ ہوتے ہیں۔ تو اگر آپ نظام بدلنا چاہتے ہیں تو اس کے معنی کیا ہے کہ ان کے مفادات پر آنچ آ رہی ہے، لہذا وہ ہر قیمت پر راستہ روکیں گے، اور انقلاب کے داعیوں کو جو بھی ان کے بس میں آ سکے گا وہ وسائل اور ذرائع استعمال کر کے کوشش کریں گے کہ انہیں کچل دیا۔ لیکن ان لوگوں کے لیے یہ ناگزیر ہے کہ وہ صبر اور تحمل کا مظاہرہ کریں، تکلیفیں سہیں، قربانیاں دیں، امتحانات اور آزمائشوں میں سے نکلیں، لیکن وائلنٹ نہ ہو بلکہ صبر اور تحمل کے ساتھ جھیلیں۔ اس کے لیے اصطلاح ہے پیسیو ریزسٹنس، مارے کھاؤ ہاتھ مت اٹھاؤ، اپنے موقف پر ڈٹے رہو، قدم پیچھے نہ ہٹے، یہ پہلا فیز ہے اس تصادم کا۔ اس کے بعد اگر قوت بڑھ جاتی ہے اس انقلابی طاقت کی تو پھر اگلا قدم اٹھتا ہے، وہ ایکٹیو ریزسٹنس ہے کہ کسی بھی پہلو سے اس نظام کو ذرا للکارا جائے، اس کی کسی دکھتی ہوئی رگ پر ہاتھ رکھا جائے، یہ اقدام ہے، یہ ایکٹیو ریزسٹنس ہے۔ اور اس کے نتیجے میں فائنل سٹیج آتی ہے انقلاب کی، اور وہ ہے آرم کانفلکٹ، مسلح تصادم۔ یہ جان لیجئے کہ کوئی انقلابی عمل پوری دنیا میں آج تک ایسا نہیں ہوا جس میں کہ مسلح تصادم کی نوبت نہ آئی۔ اس مسلح تصادم کے نتیجے میں فیصلہ ہوتا ہے، جسے میں اگر ایک لفظ میں ادا کروں تو وہ تخت یا تختہ، یا وہ انقلابی طاقت کچل دی جائے گی، ختم ہو جائے گی، اور یا وہ انقلاب برپا کر دے گی اور کامیاب ہو جائے گی۔ یہ چھ مراحل ہیں کسی بھی انقلابی عمل کے، پھر گن لیجئے۔ کوئی انقلابی نظریہ اور فلسفہ اور اس کی نشر و اشاعت، جو اسے قبول کرے ان کی تنظیم، پھر ان کی تربیت، اور تربیت ہوگی اس انقلاب کی نوعیت کے مطابق، پھر پیسیو ریزسٹنس، پرسیکیوشن کو جھیلو، برداشت کرو، ریٹیلیٹ نہ کرو، پھر ایکٹیو ریزسٹنس، آگے بڑھو اور اس نظام کی کسی دکھتی رگ کو چھیڑو، اور اس کے نتیجے میں آخری سٹیج ہے، وہ ہے آرم کانفلکٹ، اور وہ فیصلہ کرے گا کہ آیا وہ انقلاب ناکام ہوا یا کامیاب۔ اب میں آپ کو دعوت دوں گا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا ایک برڈ آئی ویو لیجئے، اور دیکھیے کہ کس قدر معجزانہ انداز میں یہ چھ کے چھ مراحل حضور کی حیات طیبہ میں پورے ہوئے۔ حالانکہ غور کیجئے کہ کل 22 برس حضور پر وحی کا آغاز ہوا ہے سن 610 عیسوی میں، اور حضور کا انتقال ہو گیا ہے سن 632 عیسوی میں، تو 22 بھی نہیں، 22.5 برس بنتے ہیں، اور ان 22.5 سالوں میں یہ 6 کے 6 مراحل جو ہے وہ طے پاتے ہیں۔ اب میں یہاں چاہوں گا ذرا کہ ایک تھوڑا سا جو دوسرے انقلابات ہیں ان سے بھی موازنہ کر لیجیے۔ بولشویک ریولیوشن کا نظریہ دینے والا مارکس، وہ اپنی زندگی میں کسی ایک گاؤں میں بھی انقلاب برپا نہیں کر سکا، بلکہ جس ملک میں وہ رہا وہاں تو آج تک بھی وہ انقلاب نہیں آیا۔ انقلاب جو ہے اس نظریے کو ہاتھ میں لے کر برپا کیا لینن نے رشیا میں، اسی طریقے سے انقلاب فرانس کا بنیادی نظریہ اور فکر دینے والے بیسیوں مصنفین، والٹیئر اور روسو وغیرہ، لیکن ان کا کوئی حصہ اس انقلابی عمل کی قیادت میں نہیں ہے،
دے ڈیڈنٹ لیڈ دی ریولیوشنری اسٹرگل. وہ تو ڈیسک ورکرز تھے, مصنفین تھے, مفکرین تھے. انقلاب بالفعل جو ہے وہ کچھ اوباش لوگوں کے ہاتھوں آیا ہے, اور یہی وجہ ہے کہ فرانس کا انقلاب بڑا خونی انقلاب تھا. اس میں جس قدر خون بہا ہے وہ تو بولشویک ریولیوشن میں بھی نہیں بہا, اس لیے کہ اس کے ساتھ کوئی منظم جو ہے جماعت موجود نہیں تھی, بلکہ یہ کہ کچھ لوگوں نے بڑے اوباش انداز میں اس انقلاب کو برپا کیا. ان کے پس منظر میں دیکھیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انقلاب. اول تو یہی چیز انتہائی حیران کن کہ ایک فرد واحد سے دعوت شروع ہوئی اور کل 22 برس میں لکھوں کا مربع میل کے علاقے پر وہ نظام عملاً قائم ہو گیا کہ جس کی دعوت لے کر وہ فرد واحد کھڑا ہوا تھا. پھر یہ کہ اس پوری جد و جہد کے تمام مراحل میں قیادت عملاً اسی کے ہاتھ میں ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اگر وہ مکے میں ایک داعی اور مبلغ کی حیثیت سے نظر آ رہا ہے تو وہی بدر و حنین میں سپہ سالار کی حیثیت سے موجود ہے, وہی چاہے دار ارقم کہہ لے مکہ مکرمہ میں اور چاہے مسجد نبوی کی صفہ کی درسگاہ کہہ لے, وہی معلم بھی ہے, وہی مربی بھی ہے, وہی مزکی بھی ہے. پھر وہ ریاست قائم کر کے اس کا خود سربراہ بھی ہے. معلوم یہ ہوتا ہے کہ اتنی ورسٹائل جینیس, آپ اسے کہیے, اتنی گمبھیر شخصیت جو ہے پوری تاریخ انسانی میں کوئی آس پاس بھی کوئی نظیر جو ہے وہ نہیں مل سکتی. اور دوسری بات میں یہ عرض کروں گا اس کنٹراسٹ کو اور واضح کرنے کے لیے اس انقلابی پروسیس کے اعتبار سے کہ انقلاب خواب و فرانس کا انقلاب تھا خواب روس کا انقلاب, یہ دونوں انقلاب جزوی انقلاب تھے. غور کیجئے کہ فرانس کے انقلاب کے نتیجے میں کیا چیز بدلی, صرف نظام حکومت کا ڈھانچہ بدلا, سیاسی نقشہ بدل گیا, ملوکیت ختم, جمہوریت آ گئی. لیکن بتائیے کہ کیا عقائد بدلے, اخلاق بدلے, معاشرت میں کوئی تبدیلی آئی؟ قطعاً نہیں. وہی کرسچینٹی پہلے تھی وہی بعد میں رہی, لوگوں کی اخلاقی سطح جو پہلے تھی وہی بعد میں ہے, صبح و شام اور روز و شب کے جو انداز پہلے تھے وہی بعد میں, بدلا ہے صرف سیاسی نظام. روس کے انقلاب کے نتیجے میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ ذرا زیادہ گمبھیر تبدیلی آئی, لیکن میں عرض کروں گا کہ ذرا غور کیجئے کہ جہاں تک فکری بنیاد کا تعلق ہے, مادیت پہلے سے موجود تھی, اس نے صرف ایک قدم آگے بڑھایا ہے, وہ جدلی مادیت بن گئی. میٹیریلزم سے ڈائلیکٹیکل میٹیریلزم. انقلاب تو تب ہوتا اگر مادیت کے مقابلے میں روحانیت آ گئی ہوتی, تب ہم کہتے کہ انقلاب ہے, واقعی تبدیلی ہوئی ہے, ورنہ فکری سطح پر کوئی تبدیلی نہیں, اخلاقی سطح پر کوئی تبدیلی نہیں. تبدیلی اگر ہوئی ہے تو صرف معاشی ڈھانچہ بدل گیا ہے کہ ذرائع پیداوار جو ہے وہ انفرادی ملکیت میں نہ رہے, بلکہ وہ ریاست کی تحویل میں ہو, اور کوشش کی جائے کہ لوگوں کو حصہ رسدی انصاف کے ساتھ چیز پہنچ جائے. یہ میرا موضوع نہیں ہے کہ میں اس وقت یہ بحث کروں کہ وہ کوشش صحیح ہوئی یا نہیں ہوئی, جو مطلوبہ نتیجہ تھا وہ نکلا کہ نہیں نکلا, اور مساوات جس قدر بھی حاصل ہوئی اس کے لیے قیمت کتنی بڑی دینی پڑی. وہ جتنی مساوات ملی ہے وہ بھی ایٹ دی کاسٹ آف فریڈم. چنانچہ وہ آزادی کے بتوالے پرندے ہم دیکھتے رہتے ہیں, وقتاً فوقتاً خبریں آتی ہیں, کوئی اڑ اڑ کر وہ وہاں سے جاتے ہیں مغرب کی طرف. کبھی آج تک یہ سننے میں نہیں آیا کہ مغرب سے کوئی اڑ کر آیا ہو مشرق کی طرف. تو معلوم ہوا کہ کوئی شے ہے کہ جو وہاں کم ہے, جس کی پیاس جو ہے انسان کی فطرت محسوس کرتی ہے. بہرحال اس سے میرا اس وقت مقابلہ نہیں ہے, میں صرف مقابلہ کر کے بتا رہا ہوں کہ وہاں صرف سیاسی ڈھانچہ بدلا, یہاں صرف معاشی ڈھانچہ بدلا. اور اب آئیے اور دیکھیے محمدی انقلاب علی صاحب الصلاۃ والسلام,
اس میں میں یہ کہا کرتا ہوں کہ دیکھنا پڑتا ہے کہ کیا چیز نہیں بدلی. عقائد بدلے، اخلاق بدلے، انفرادی شخصیتیں بدلی، معاشرہ بدلا، گھریلو نظام بدلا، سماجی نظام بدلا، معاشی نظام بدلا، سیاسی نظام بدلا. وہ قوم جس کا کہ نام بھی ہے امیین، ان پڑھ لوگ، جن میں محض لکھنے پڑھنے والے بھی انگلیوں پر گنے جا سکتے تھے، وہ قوم دنیا کی معلم بن گئی، وہ قوم نئے نئے علوم کی موجد بن گئی، وہ قوم کے جس کو قرآن نے کہا قوم اللدہ، نہایت جھگڑالو قوم، کوئی کسی کی بات سننے والا ماننے والا نہیں، ہر ایک اپنی جگہ پر فرعون بے سامان ہے. وہ جو مولانا حالی نے نقشہ کھینچا ہے مسدس میں کہ کہیں پانی پینے پلانے پہ جھگڑا، اور کہیں گھوڑا آگے بڑھانے پہ جھگڑا، اور جھگڑا جو ہے وہ جلدی ختم ہو جانے والا نہیں، نسل بعد نسل چلنے والا جھگڑا. اور اس قوم کو اس طرح منظم کیا ہے، ایک وحدت کی ایک کڑی میں پرو دیا ہے، اتنا اس کے اندر ڈسپلن پیدا کیا ہے کہ عبادت کر رہے ہیں تو ایک امام کے پیچھے صفیں باندھ کر محسوس ہوتا ہے کہ جیسے کوئی پریڈ ہو رہی ہے. ایک انگریز، شاید آپ نے وہ واقعات پڑھے ہوں، محض نماز کا نقشہ دیکھ کر ایمان لے آیا. وہ انگریز سیاح قاہرہ میں وہ جو بڑی مسجد ہے جامع اظہر کی، اس کے مینار پر چڑھ گیا سیر کے لیے، جیسے ہمارے یہاں کوئی آتا ہے بادشاہی مسجد کے مینار پر چڑھ جائے لاہور میں. اتفاقاً اس وقت سہن میں نماز ہو رہی تھی، اس نے اوپر سے جو نقشہ دیکھا ہے معلوم ہوا جیسے قواعد ہو رہے ہیں، جیسے کوئی ملٹری کی پریڈ ہو رہی ہے، کس طریقے سے کہ وہ حرکت ہو رہی ہے باجماعت، اس کا وہ کچھ ایسا اس نے تاثر لیا کہ محض اس کی وجہ سے ایمان لیا. تو میں صرف اشارہ کر رہا تھا کہ اس قوم کو ایک وحدت کی کہ سلسلے کے اندر فرو دینا، خود یہ اپنی جگہ پر ایک بہت بڑا انقلاب. وہ انقلاب برپا کیا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور جیسا کہ میں نے عرض کیا کل 22 برس. اب ذرا غور کیجئے، وہ جو میں نے مراحل گنوائے تھے ان میں سے ایک ایک کا جائزہ لیجئے کہ حضور نے اپنی اس انقلابی جد و جہد میں ان مراحل کو کس طرح طے فرمایا. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ محمدی انقلاب میں جو بنیادی نظریہ یا فکر ہے وہ حضور کے اپنے ذہن کی پیداوار نہیں ہے. ان ہوا الا وحی یوحا، یہ وحی ہے کہ جو آپ پر نازل ہوئی. یہاں سے بنیادی فرق ہو جائے گا کہ والٹیئر اور روسو کا فکر وہ ان کے اپنے ذہن اپنے دماغ کی پیداوار ہے، مارکس کا فلسفہ وہ اس کی اپنی سوچ ہے، اس کا صغرا کبرا اس نے خود جوڑا ہے، اس کا تانا بانا اس نے خود بنایا ہے. لیکن یہاں وہ نظام جو ہے، وہ جو فکر ہے انقلابی فکر، وہ دینے والا اصل میں اللہ ہے اور محمد الرسول اللہ اس کے ریسیپینٹ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. وما ينفق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. لہذا یہاں اصل کام کیا ہے؟ اس نظریے کی اشاعت، اس قرآن کا ابلاغ اور اس کی تبلیغ، اسے ذہنوں میں اتارنا، اسے قلوب میں جاگزی کرنا، اور اس کے انقلابی فکر کا جو مرکزی نقطہ ہے اسے جان لیجئے. ایک لفظ میں اسے کہیں گے توحید. لیکن یہ توحید محض ایک مذہبی عقیدہ نہیں ہے، اس توحید کی جو کرونریز ہیں، اس کے تو متضمنات ہیں، وہ انتہائی انقلابی ہیں. علامہ اقبال نے کہا ہے زندہ قوت کے زمانے میں یہ توحید کبھی، اور اب کیا ہے فقط ایک مسئلہ ہے علم کلام. یہ توحید سب سے بڑا انقلابی نظریہ، اس میں نفی صرف اس کی نہیں ہے کہ معبود اللہ کے سوا کوئی نہیں، اس میں نفی اس کی بھی ہے کہ حاکم اللہ کے سوا کوئی نہیں. ان الحکم الا للہ، حکم دینے کا اختیار مطلق صرف اللہ کو، جس کی تشریح کی ہے علامہ اقبال نے کہ سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے، حکمراں ہے ایک وہی باقی بتا دے آسمان.
جو کوئی بھی حکومت کا مدعی بن کر آتا ہے وہی فرعون ہے، وہی نمرود ہے، الا کہ وہ خود کہے کہ میں اللہ کا بندہ ہوں اور اللہ ہی کے حکم کو نافذ کرنا یہ میرا مقصد زندگی ہے. زمین و آسمان کا فرق واقع ہو جائے. ایک بادشاہ داؤد اور سلیمان تھے اور ایک بادشاہ نمرود اور فرعون تھا. اس بادشاہت اور اس بادشاہت میں زمین و آسمان کا فرق ہو جائے. لفظ بادشاہ مشترک ہے لیکن یہ بادشاہی اور ہے، وہ بادشاہی اور ہے. وہ جو اقبال نے کہا کہ پرواز ہے دونوں کی اسی ایک فضا میں، کرگس کا جہاں اور ہے، شاہی کا جہاں اور. الفاظ و معنی میں تفاوت نہیں لیکن ملا کی اذاں اور، مجاہد کی اذاں اور. اسی طریقے سے یہ جان لیجئے کہ جہاں اس نے ایک سیاسی فکر دیا اس نقطۂ توحید نے، اس نے ایک معاشی نقطۂ نظر بھی دیا ہے. مالک بھی سوائے اللہ کے کوئی نہیں ہے، کوئی انسان کسی شے کا مالک نہیں ہے، ملکیت مطلقہ صرف اللہ کے لیے ہے. انسان تو امین ہے، جو کچھ اس کے پاس ہے امانت ہے. اس امانت میں اصل مالک کی مرضی کے مطابق تصرف کرے گا تو درست، اور اگر کہیں یہ سمجھ بیٹھا کہ میری شہر میں جس طرح چاہوں استعمال کروں تو یہی ضلالت، یہی گمراہی، یہی کفر، یہی شرک. شیخ سعدی نے کہا تھا کہ این امانت چند روزہ نزد ماست، در حقیقت مالک ہر شے خداست. یہی بات اس دور میں آ کر علامہ اقبال نے کہی ہے کہ رزق خود را از زمین بردن زباست. زمین سے اپنے لیے رزق نکال لینا یہ درست ہے، ہل چلاؤ روزی حاصل کرو، لیکن ای متائے بندوں مل کے خداست. بندے کے لیے صرف یہ متاع ہے، برتنے کی چیز ہے، ملکیت نہیں، ملکیت صرف اللہ. میں اب ان میں سے ایک ایک موضوع پر اگر تفصیل سے گفتگو کروں گا تو بات بہت دور نکل جائے گی. مجھے یہاں اشارہ کرنا ہے کہ اس توحید کو، لا الہ الا اللہ، اس کو محض ایک مذہبی عقیدہ نہ سمجھیے. اور ہمارے یہاں بدقسمتی سے چونکہ اس توحید کو صرف ایک ڈاگما اور ایک مذہبی عقیدے کی حیثیت دے دی گئی ہے، لہذا اس میں جھگڑے چل رہے ہیں. یہ توحید ہے، یہ شرک ہے، یہ شرک ہے، یہ شرک نہیں ہے. یہ ساری بحث کی گرما گرمی اس لیے ہے کہ وہ نقطۂ نظر بہت محدود ہو کر رہ گیا ہے. ایک بڑے ہی لمیٹڈ سفیئر میں ایک مذہبی عقیدے کی حیثیت سے توحید کو موضوع بنا لیا گیا ہے. توحید تو زندہ قوت کی زمانے میں یہی توحید کبھی، یہ تو وہ نعرہ ہے کہ جس سے بڑا بغاوت کا نعرہ کوئی نہیں، لا الہ الا اللہ. میں نے جو آیات آج پڑھی ہیں اس میں سورہ مدثر کی وہ آیات بھی ہیں جو بہت ابتدائی زمانے میں نازل ہوئی. بعض روایات تو ایسی بھی ہیں کہ معلوم ہوتا ہے کہ شاید پہلی وحی یہی تھی، لیکن صحیح تر بات وہی ہے کہ پہلی آیات تو وہی ہے جو سورہ علق میں ہے، اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم. پہلی وحی یہی پانچ آیات، لیکن ان پانچ آیات میں کہیں تبلیغ کا حکم نہیں آیا، پڑھو اقرا. دو مرتبہ حکم آیا پڑھو. تو محققین کا کہنا یہ ہے کہ اس پہلی وحی سے تو اصل میں حضور کی نبوت جو ہے اس کا ظہور ہوا ہے، اور دوسری وحی جو ہے سورہ مدثر کی یہ آیات جو میں نے تلاوت کی تھی تین، اگرچہ وہ ہیں سات آیات مسلسل، میں نے تین پڑھی تھی، یا ایھا المدثر قم فانذر، اے لحاف میں لپٹ کر لیٹنے والے صلی اللہ علیہ وسلم، اب کھڑے ہو جاؤ، کمر بستہ ہو جاؤ، اپنی جدوجہد کا آغاز کرو. اور اس کا نقطۂ آغاز کیا ہے؟ قم فانذر، لوگوں کو خبردار کرو، آگاہ کرو، نیند کے باتوں کو جگاؤ، جو اس مغالطے میں ہے کہ زندگی بس یہی زندگی ہے، کھایا پیا اور ختم، ان کو بتاؤ کہ اصل زندگی وہ ہے اور موت کے بعد اپنے رب کے حضور میں حاضری ہے. یہ ہے نقطۂ آغاز، انذار، خبردار کرنا. اس وقت جو ہے میرا موضوع وہ تیسری آیت ہے، وربک فکبر، اپنے رب کی کبریائی کا اعلان کرو، اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، جو سب سے بڑا ہے اسی کا حکم چلے گا.
جو سب سے بڑا ہے اس کی مرضی ماننی پڑے گی، جو سب سے بڑا ہے اس کا جھنڈا سب سے اونچا ہوگا، جو سب سے بڑا ہے اس کی بات سب سے ور ہوگی۔ لِتَكُونَ كَلِمَةُ اللَّهِ هِيَ الْعُلْيَا، یہ ہے در حقیقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقصد بعثت میں، جو چیز کے ہدف کی حیثیت سے ہے، جانا کدھر ہے، ٹارگٹ کیا ہے، نصب العین کیا ہے، اللہ کی زمین پر اللہ کی حکومت قائم کرنا، یہ ہے وہ نصب العین کہ جس کی طرف یہ جد و جہد ہو رہی ہے، اگرچہ اس کا نقطۂ آغاز ہے انذار، آخرت کی خبر، آخرت کی جواب دہی کا احساس پیدا کرنا، آغاز وہ ہے اور انتہا ہے تکبیر رب۔ بدقسمتی سے ہمارے ہاں تکبیر رب کے معنی بھی ہم نے یہ سمجھے کہ اللہ اکبر کہہ دیا جائے، مو جوش پیدا ہوا اور نعرہ تکبیر اللہ اکبر کہا اور ختم، سارا جوش وہی کا وہی ختم، معلوم ہوا کہ سارے فرائض ادا ہو گئے۔ حالانکہ تکبیر، اچھی طرح سمجھیے، تکبیر کے لفظی معنی ہے بڑا کرنا، تصغیر کے معنی چھوٹا کرنا، تسہیل کے معنی آسان کرنا، سہل سے تسہیل، صغیر چھوٹے کو کہتے تصغیر، چھوٹا بنانا، چھوٹا کرنا۔ تکبیر کے معنی بڑا بنانا، بڑا کرنا، وربک فکبر، اپنے رب کو بڑا کرو، کیا معنی؟ وہ بڑا ہے لیکن اس کی بڑائی منواؤ، اس کی کبریائی کو نافذ کرو، اس کا حکم مانا جا رہا ہو، اس کے احکام نافذ ہو، تب وہ بڑا ہوا، ورنہ بڑا کہاں ہوا۔ عیسائیوں کی جو نماز ہے، پریئر ان کی، اس میں جملہ آتا ہے بڑا پیارا کہ اے رب تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے ویسے ہی زمین پر پوری ہو۔ آسمان پر تو اللہ ہی کا حکم چل رہا ہے، سورج پر بھی، چاند پر بھی، اس پوری کائنات میں طوعاً و کرہاً اللہ ہی کی بندگی ہو رہی ہے، اسی کے حکم میں جکڑے ہوئے بڑے سے بڑے سیارے بھی اور بڑے سے بڑے اجرام فلکیہ بھی۔ فساد جو ہے، بغاوت اس زمین پر رونما ہو گئی ہے۔ دیکھیے، مجھے اس لفظ فساد سے سورہ روم کی آیت یاد آ گئی، زہر الفساد فی البر والبحر، بحر و بر میں فساد رونما ہو گیا ہے، بغاوت ہو گئی ہے کہ اس مالک حقیقی کی بجائے ہم خود مختار ہیں، ہم جو چاہے کریں، کہیں فرد واحد بادشاہ بن کر وہ کوس لمن الملک بجا رہا ہے اور کہیں جمہور ہے وہ مدعی ہو کر کھڑے ہو گئے ہیں کہ پاپولر سوورنٹی، ہماری عوامی حاکمیت جو ہے وہ ہے کہ اس کی تنفیذ ہوگی۔ یہ دونوں نظریے یکساں شرک، یکساں کفر اور یکساں بغاوت ہے اللہ تعالی کے خلاف۔ تو حضور کا جو مقصد بعثت تھا وہ کیا کہ وربک فکبر، یہ ہے وہ انقلابی نعرہ کہ اللہ اکبر سے بڑا انقلابی نعرہ اور کوئی نہیں۔ بس یہ ہے کہ جب اسے ایک مذہبی بات بنا لیا جائے گا تو انگریز کو بھی کوئی اندیشہ نہیں ہوا۔ انگریز کے دور میں ہماری مسجدوں سے اذانیں ہوتی رہیں، اللہ اکبر کی گردان ہوتی رہی، لیکن اسے خوب پتا تھا کہ نہ یہ کہنے والے کو معلوم ہے میں کیا کہہ رہا ہوں، نہ سننے والوں کو اندازہ ہے کہ ہم کیا سن رہے ہیں، لہذا کوئی خطرہ نہیں، کوئی اندیشہ نہیں، اجازت ہے جاؤ اللہ اکبر کہتے رہو۔ کچھ لوگ البتہ تھے جنہوں نے اللہ اکبر کہا، جنہوں نے کہا کہ ہم باغی ہیں، یہ آپ کے شہر لاہور کا یہ خالص دینا حال یہ گواہ ہے، یہاں مولانا محمد علی جوہر نے یہی کہا تھا کہ میں باغی ہوں۔ مسلمان تو ہوتا ہی باغی ہے، وہ وفادار ہے صرف اللہ کا اور ہر ایک کا باغی ہے۔ یہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے، ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات۔ مولانا ابوالکلام آزاد کا بھی وہ جو تاریخی مقدمہ ہے، اس میں یہی بات سامنے آئی۔ لیکن یہ کہ ہم اکثر و بیشتر، ہمارے لیے وہ تکبیر جو ہے، کچھ ہمارے علماء بھی ایسے بھی تھے کہ جنہوں نے انگریز کی وفاداری کا سبق دیا ہے۔ ایک تو نبی ہمارے ہاں وجود میں آ گیا جس کی دعوت کا مرکزی نقطہ یہ تھا کہ انگریز کے ساتھ وفاداری سکھائی جائے، لیکن صرف اس کا معاملہ نہیں، اچھی طرح جان لیجئے، اور بھی علماء موجود تھے جنہوں نے درس وفاداری دیا ہے مسلمانوں کو، اور ان پر پھبتی چست کی ہے علامہ اقبال نے کہ ملہ کو جو ہے ہند میں سجدے کی اجازت، ناداں یہ سمجھتا ہے کہ اسلام ہے آزاد۔ اسلام تو پابند ہے،
اسلام تو محکوم ہے، اسلام تو سرنگون ہے۔